Spaghettification is only a risk with smaller black holes since they have much smaller radii. If you go to the center of a galaxy and find a supermassive black hole, you might be able to experience crossing the event horizon. As you approach the event horizon, a distant... अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं MK TV। कायनात में मौजूद ब्लैक होल के बारे में आप पहले कई वीडियोस देख चुके होंगे। ये ऐसे पुरअसरार सुराख हैं जो कि किसी बड़े सितारे की कुदरती मौत के बाद पैदा होते हैं और किसी सितारे की मौत को हम कहते हैं सुपरनोवा। ये धमाका इस कदर शदीद होता है कि दूर तक इसकी रोशनी को देखा जा सकता है। इस धमाके के बाद इस सितारे की शदीद तरीन ग्रेविटी स्पेस टाइम फैब्रिक के अंदर एक सुराख पैदा करती है जिसे हम कहते हैं ब्लैक होल। इस ब्लैक होल के एक खास पॉइंट के अंदर जो चीज़ भी एक बार चली जाए, फिर चाहे वो कोई सितारा हो, कोई पत्थर, कोई इंसान या कोई रोशनी, वो फिर कभी भी वापस नहीं आ सकती। जिसका मतलब कि ब्लैक होल के बाहर क्या चल रहा है वो तो हमें किसी हद तक मालूम है, मगर इसके अंदर क्या कुछ है हमें इसका कोई अंदाज़ा नहीं। लिहाजा इसके बारे में आज भी बहुत सारी थ्योरीज मौजूद हैं। अब तक हम इंसानों के पास कायनात की शुरुआत की वजाहत करने के लिए जो सबसे बेहतरीन थ्योरी है उसका नाम है बिग बैंग थ्योरी, जिसके मुताबिक एक ना नज़र आने वाले नुक्ते यानी नथिंग पॉइंट से, जिसके अंदर लामहदूद एनर्जी थी या लामहदूद मास था, एक बड़े धमाके से फटकर 14 बिलियन साल पहले इस कायनात की शुरुआत होती है, जो कि लामहदूद फासलों तक फैली हुई है। और ये कायनात इतनी बड़ी है कि जिस काबिल मुशाहिदा कायनात के बारे में आज हम इंसान जानते हैं उसका डायामीटर है तकरीबन 93 बिलियन लाइट ईयर। लेकिन इस 93 बिलियन लाइट ईयर्स के बाहर क्या कुछ मौजूद है ये आज तक हम इंसानों को मालूम नहीं, क्योंकि इसके बाहर के इलाके को हम कहते हैं नॉन ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स, जिसके पास जाकर भी हम इंसान अपनी लाख टेक्नोलॉजी के बावजूद भी उसे नहीं देख सकते। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि साइंसदानों की हालिया एक थ्योरी के मुताबिक ये तमाम ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स और नॉन ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स सिर्फ एक बड़े ब्लैक होल के अंदर मौजूद हैं, तो आपका क्या रिएक्शन होगा? जी हाँ, 2004 में निकोडेम जे पोप्लास्की के नाम के एक अमरीकी माहिर तबीयत ने एक रिसर्च पेपर को पब्लिश किया और ये थ्योरी पेश की, जिसके मुताबिक हमारी कायनात एक ब्लैक होल के अंदर मौजूद है जिसका साइज तकरीबन अनलिमिटेड है। वही कायनात जो कि हम अपनी आंखों से अपने आसपास देखते हैं, ये सब के सब एक बड़े ब्लैक होल के अंदर मौजूद है। वैसे तो ये नई खोज दिमाग को चकरा देने वाली है, पर इस थ्योरी के बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो कि वाकई इंसान को सोचने पर मजबूर करते हैं। मिसाल के तौर पर ब्लैक होल साइज में छोटे से लेकर बहुत बड़े भी हो सकते हैं, आपकी सोच से भी बड़े। अब तक इंसानों ने जो सबसे बड़े साइज का ब्लैक होल दरियाफ्त किया है उसका नाम है टॉन 618। और आप जरा सोच कर बताएं कि आखिर इसका साइज कितना बड़ा हो सकता है। अपने दिमाग में तसव्वुर करना शुरू करें। रोशनी जो कि कायनात में सबसे तेज ट्रेवल करती है, सिर्फ 1 सेकंड के अंदर 3 लाख किलोमीटर का फासला तय करती है, और बिल्कुल उसी स्पीड पर अगर हम मुसलसल 1 साल तक सफर करें तो ये 1 लाइट ईयर बनता है। हमारी मिल्की वे गैलेक्सी, जिसके अंदर हमारा सोलर सिस्टम मौजूद है, तकरीबन 1 लाख लाइट ईयर पर फैली हुई है। यानी हमें इस मिल्की वे गैलेक्सी से बाहर निकलने के लिए 1 लाख लाइट ईयर तक का सफ़र करना होगा। हमारी वो मिल्की वे गैलेक्सी जिसमें अरबों खरबों सूरज मौजूद हैं और उसके फासले भी ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेते। लेकिन क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि टॉन 618 का साइज तकरीबन 3,20,000 लाइट ईयर्स के बराबर है, यानी मिल्की वे से 3 गुना ज़्यादा। जब कोई बहुत बड़ा सितारा फटकर ब्लैक होल में तब्दील होने की बजाय न्यूट्रल स्टार में बदलता है तो उसका मास ग्रेविटी की वजह से इंतहाई घना हो जाता है, यानी कम जगह के अंदर बहुत ज़्यादा पार्टिकल जमा हो जाते हैं, जिसकी वजह से इसके कम साइज के बावजूद एक डेड स्टार का मास कई 100 गुना बढ़ जाता है। मिसाल के तौर पर सिर्फ 1 चम्मच न्यूट्रॉन स्टार का मास ज़मीन पर मौजूद माउंट एवरेस्ट पहाड़ के मास के बराबर होगा, और बिल्कुल इसी तरह से टॉन 618 का मास तकरीबन 66 बिलियन सूरज के बराबर या 66 अरब सूरज के मास के बराबर है। याद रहे कि हमारे सोलर सिस्टम का सूरज दरअसल एक औसत दर्जे का सितारा है जो कि हमारी ज़मीन के साइज से तकरीबन 13 लाख गुना बड़ा है और टोटल सोलर सिस्टम के मास का तकरीबन 97% है।
اب آپ کو اس بڑے بلیک ہول کا سائز سمجھ میں آ رہا ہوگا، جو اس تھیوری کو کسی حد تک لاجیکل بناتا ہے کہ واقعی کسی بہت بڑے بلیک ہول میں ہماری یہ کائنات موجود ہو سکتی ہے، جو کہ اس وقت ہم دیکھتے ہیں یا ہمارے آس پاس موجود ہے، لیکن ہمیں اس کا آئیڈیا تک نہیں۔ دوسری بات یہ کہ بلیک ہولز کی دریافت بھی پہلے ایک تھیوری تھی اور اب انسانوں نے خود اسے کیپچر کر کے حقیقت میں تسلیم کر لیا ہے۔ فی الحال یہ تھیوری آپ کو پاگل پن لگ سکتی ہے، مگر مستقبل میں اس کے مزید ٹھوس ثبوت اس بات کو ثابت کر سکتے ہیں۔ ان بلیک ہولز میں ایک پوائنٹس آف سنگولیرٹی جیسا نقطہ ہوتا ہے جس کا والیوم 0 ہوتا ہے، مگر اس کی ڈینسٹی انلیمیٹڈ۔ جو چیز بھی اس بلیک ہول کے اندر جاتی ہے وہ اسی سنگولیرٹی کا حصہ بن جاتی ہے۔ یہ بالکل اسی سنگولیرٹی یا نقطے کو بیان کرتی ہے جس سے ہماری کائنات کی شروعات ہوئی۔ اور یہی سنگولیرٹی یا نقطہ ان بلیک ہولز کے اندر بھی موجود ہے۔ 1960 میں اسٹیفن ہاکنگ نے بالکل یہی کہا تھا کہ آج جو پوری کائنات ہم مسلسل پھیلتی ہوئی دیکھ رہے ہیں، اگر ہم اسے الٹ دیں اور پھر تصور کریں تو یہ ثابت ہو جائے گا کہ یہ سب کچھ ایک نقطے کے اندر کسی ٹائم کے اندر موجود تھا جہاں سے پھٹ کر اس کی شروعات ہوئی۔ یعنی یہ سب کچھ ایک سنگولیرٹی کے اندر یا ایک نقطے کے اندر بند تھا۔ یقین نہیں ہوتا نا؟ اب ذرا ایک بلیک ہول اور بگ بینگ تھیوری کا ماڈل دیکھیں اور فیصلہ کریں کہ کیا یہ دونوں ماڈل بالکل ایک جیسے نہیں لگتے۔ بس ان دونوں میں صرف ایک چیز کا فرق ہے، وہ یہ کہ بلیک ہول چیزوں کو اپنی طرف کھینچ رہا ہے، تو اس کے الٹ بگ بینگ میں چیزیں ایک دھکے سے یعنی پش کی وجہ سے پھیل رہی ہیں۔ پر اس مسئلے کا حل ایک تھیوری پیش کرتی ہے جس کے مطابق بلیک ہول چیزوں کو اپنی طرف کھینچ کر ایک دوسری جگہ پر نکال دیتے ہیں۔ انہیں وائٹ ہولز کہتے ہیں، اور یہ دونوں یعنی بلیک اور وائٹ ہولز ایک ہی سنگولیرٹی سے جڑے ہوتے ہیں۔ اب ذرا غور سے سنیے گا۔ سائنسدانوں کا ماننا ہے کہ ہماری کائنات کی شروعات بھی بالکل ایسی ہی ہوئی۔ ایک بڑا بلیک ہول جو کہ سنگولیرٹی سے جڑا ہوا ہے، جس میں انفینٹ ماس اور انرجی کسی اور جگہ سے اکٹھی ہو کر سنگولیرٹی کے اندر پہنچ گئی، اور یہ سنگولیرٹی وہی ہے جس نے پھٹ کر ہماری کائنات کی شروعات کی، جو کہ آج ہم اپنے آس پاس دیکھتے ہیں۔ یا یوں کہیں کہ اس بلیک ہول کا سب کچھ وائٹ ہول سے باہر نکل آیا، جو کہ آج ہم اپنی کائنات کی صورت میں دیکھتے ہیں۔ فزکس کی ایک تھیوری ہے جس کا نام ہے فیکنڈ یونیورس تھیوری۔ 1992 میں ایک سائنسدان جن کا نام تھا لی سمولن، انہوں نے ایک تھیوری پیش کی جس کے مطابق ایک بلیک ہول میں جب بھی کوئی چیز جاتی ہے یا وہ کسی سٹار یا کسی بھی ماس کو نگلتا ہے تو وہ سب کچھ اس سنگولیرٹی میں جا کر جمع ہوتا رہتا ہے اور اس کا سائز بڑھتا رہتا ہے۔ آخر کار جب اس سنگولیرٹی کی لمٹ ختم ہو جاتی ہے تو یہ ایک بڑے دھماکے سے پھٹ کر وائٹ ہول کی شکل میں ایک نئی کائنات کو جنم دیتی ہے، جیسا کہ ہماری کائنات کے کیس میں ہوا۔ اب اسی نئی کائنات میں کئی نئے اور بلیک ہول بنے ہوں گے، کئی ستارے جنم لیں گے، کئی سولر سسٹم اور گیلیکسیز پیدا ہوں گی۔ یعنی ایک نئی کائنات بنے گی اور ان نئے بننے والے بلیک ہول میں مزید نئی کائناتیں بنیں گی۔ یہ سلسلہ مسلسل چلتا رہے گا یہاں تک کہ ہر ایک بلیک ہول میں ایک نئی کائنات موجود ہو سکتی ہے۔ یہ بات قرآن کریم کے دعوے کے مطابق بالکل فٹ بیٹھتی ہے کہ سورہ طارق میں اللہ پاک فرماتا ہے کہ مجھے قسم ہے آسمان کی اور رات کے وقت ظاہر ہونے والی کی، اور تم کیا جانو کہ یہ رات کے وقت ظاہر ہونے والا کیا ہے، وہ روشن ستارہ ہے۔ پھر سورہ واقعہ میں فرمایا کہ مجھے قسم ہے اس جگہ کی جہاں پر تارے ڈوبتے ہیں، اور اگر تم جانو تو یہ بہت بڑی قسم ہے۔ سفر معراج پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام آسمانی راستوں کو عبور کرتے ہوئے 7ویں آسمان پر یعنی ایک نئی کائنات میں تشریف لے گئے، وہ راستہ جو کہ باقی تمام مخلوقات کی حد ہے۔ کیا یہ راستہ ایک بلیک ہول کی موجودگی کی طرف اشارہ نہیں کرتا، جہاں پر ایک نئی کائنات کا راستہ کھل گیا جو کہ ہماری اس کائنات سے بالکل مختلف ہے؟ بلیک ہولز کے بارے میں حالیہ سائنٹیفک تھیوری دراصل ابھی تک صرف ایک تھیوری ہے، اسے ثابت کرنا ابھی باقی ہے۔ پر دونوں صورتوں میں قرآن پاک کے مطابق بلیک ہول اور کائنات ایسی پراسرار جگہ ہیں جو کہ کائنات کے قانون کو نہیں مانتی اور کسی اور کائنات میں جانے کا راستہ ہے۔ اور یہاں پر اہم سوال یہ ہے کہ یہ دراصل اسی کائنات میں جانے کا راستہ ہے جہاں پر ہم انسان رہتے ہیں۔ یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ لیکن آپ اس کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔
ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی دوستو، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔